السلام عليكم، ويلكم باك تو ماي يوتيوب شانل بيوتي اوف ثينج. اي هوب يو اولز اپ سب خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ہوں گے، مزے میں ہوں گے، فٹ ہوں گے. اور میری دعا آپ سب کے لیے ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خیریت سے، ہمیشہ اپنے زمان میں تمام پریشانی، تمام آفت، تمام بلاؤں سے دور رکھیں. آپ لوگ ہنستے مسکراتے رہیں، خوش رہیں، بہت آمین سے آمین. اور آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے لیے لے کر آئی ہوں کچھ امیزنگ کروشیٹ بلاؤزز، کروشیٹ سویٹرز ڈیزائن، جس میں آپ بہت ہی خوبصورت، بہت ہی کلرفل، امیزنگ ٹاپ کلاس کروشیٹ آپ ابھی دیکھیں گے، کروشیٹ ٹاپ ڈیزائنس بھی آپ لوگ اس ویڈیو سے حاصل کر سکیں گے. ویڈیو فرسٹ ٹائم واچ کر رہے ہیں، میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کریں میرے چینل کو. سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئکن کو ضرور پریس کریں، بیل آئکن کو پریس کریں گے تو آپ لوگ میرے چینل بیوٹی آف تھنگ پر اپلوڈ ہونے والے ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بآسانی حاصل کر سکیں گے اور میرے چینل کی ویڈیو کو انجوائے بھی کر سکیں گے. سو ویورز دیکھتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ اس طرح کی ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو فالو کریں میرے چینل کو، کیونکہ میرے چینل پر آپ لوگوں کے لیے اس طرح کی بہت سی امیزنگ اور یونیک ویڈیوز، یونیک ڈیزائنس، یونیک آئیڈیاز، یونیک پیٹرن موجود ہیں، جس سے آپ بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں، بہت سے آئیڈیاز حاصل کر سکتے ہیں. سو تھینکس فار واچنگ، ریمبر می ان یور پریئرز، اسٹے وِد می، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.